وبسند المتصل منا إلى الإمام الوهاب حافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث محمد بن البخاري نفعنا الله بعلومه وفيوزهم آمين يا رب العالمين. باب طرح الإمام المسألة على أصحابه ليختبر ما عندهم من العلم. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل مثل المسلم. حدثوني ما هي قال فوقع الناس في شجر البوادي. قال عبد الله فوقع في نفسي أنها النخلة فاستحييت. ثم قالوا حدثنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هي قال هي النخلة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے کتاب العلم شروع کیا تھا، اور گزشتہ کل میں نے بتایا تھا کہ علم کے ساتھ ساتھ علم حاصل کرنے کے لیے کیا کیا آداب کی ضرورت ہوتی ہے، اور معلم کے اندر کیا کیا صفات ہونی چاہیے، متعلم کے لیے کیا کیا صفات ہونی چاہیے، اور علم کے آداب وغیرہ کیا ہیں. مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان تمام کو تمہارے سامنے ذکر کریں گے. ان میں سے آج جو مسئلہ بتا رہے ہیں یا آج جو باب قائم کیا ہے، اس میں امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اگر تم پڑھا رہے ہو تو یہ کیا ہے، شاگردان عظام پڑھتے بھی ہیں یا نہیں، یا خاموخا ہی بیٹھے رہتے ہیں، ان کی علمی استعداد کچھ بڑی کہ نہیں، یا علمی استعداد ہے یا نہیں، اس چیز کو معلوم کرنے کے لیے اگر استاد کبھی اس کا امتحان لیتا ہے، تاکہ اس کے ذریعے سے استاد کو معلوم ہو کہ میں جو پڑھا رہا ہوں وہ ان کے ذہنوں میں، ان کے دلوں میں اتر رہا ہے یا نہیں. یہ اس طریقے سے استاد کا اپنے شاگردوں کے لیے آزمانا یہ بھی جائز اور درست ہے. اور استدلال کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین بھی موجود تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ذہن کو جانچنے کے لیے، اور یہ کہ کتنا ان میں صلاحیت ہے، کتنا ان کو یاد ہے، اس چیز کو معلوم کرنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے ایک سوال رکھا، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے اپنی اپنی حیثیت کے مطابق، اپنی اپنی معلومات کے مطابق اس سوال کا جواب دیا. تو یہ جائز اور درست ہے. اس وجہ سے مدرسے میں جس طریقے سے امتحانات ہوتے ہیں، سہمائی امتحان ہوتا ہے، سالانہ امتحان ہوتا ہے، کہیں ماہاری امتحان ہوتے ہیں، کبھی کیا ہے استاد ویسے بھی تحقیقات وغیرہ کر رہا ہے، تو یہ جائز اور درست ہے. اس چیز کو بتانے کے لیے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے باب قائم کیا. طرح الامام المسالہ، امام کا کسی مسئلے کو ڈالنا اپنے ساتھیوں کے اوپر، لیختبر ما عندہم، تاکہ ان کے پاس علمی صلاحیت کتنی ہے، علمی استعداد کتنی ہے، علمی معلومات کتنی ہیں، وہ اچھی طریقے سے معلوم ہو جائے. اس وجہ سے امتحان کے غرض سے اگر کوئی سوال کیا جائے تو یہ سوال کرنا جائز اور درست ہے. اور روایت بیان کی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے، گزشتہ کل یہ حدیث آئی تھی، اور میں نے بتایا تھا کہ اسے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہت سارے مسائل کا استنباط کریں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ بتاؤ ایک درخت ہے کہ اس کی مثال مسلمانوں کی طرح ہے، کہ ہر جز اس کا مفید ہے، ہر کام اس کا مفید ہے، ہر چیز اس کی مفید ہے، بتاؤ وہ کیا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے اپنے اپنے طور پر جو ان کے سمجھ میں آیا وہ بتانا شروع کیا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس مجلس میں موجود تھے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذہن میں جواب آیا
کہ یہ تو کھجور ہی کا درخت ہو سکتا ہے، لیکن چونکہ اس وقت حضرت ابوبکر، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے اکابرین موجود تھے، اس وجہ سے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دینے سے ہچکچائے اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب نہیں دیا. تو مصنف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دیکھو یہاں پر حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے سامنے ایک سوال رکھا، اور یہ سوال حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف جانچنے کے لیے رکھا تھا. تو معلوم ہوا کہ امتحان لینا یا یہ جانچنا کہ ان کو کتنا، ان کی استعداد کتنی ہے، کتنی معلومات ہے، یہ جائز اور درست ہے. عن عبداللہ بن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان من الشجر شجرۃ لا يسقط ورقها وان مثل المسلم حدثوني ما هي قال فوقع الناس في شجر البوادی قال عبداللہ فوقع في نفسي انها النخلة فاستحييت، بس مجھے شرم محسوس ہوئی اس وجہ سے کہ میرے باپ اور میرے باپ کے جیسے دوسرے بڑے بڑے صحابہ جو تھے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ سارے کے سارے وہاں موجود ہے، ان کے ہوتے ہوئے میں کیا جواب دوں. ثم قالوا حدثنا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہی ہمیں اس کا جواب بتا دیجیے. ما ہی؟ قال ہی النخلہ، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ نخلہ ہے. جی باب القراءات والعرض علی المحدث علی المحدث علی المحدث ورأى الحسن والثوري ومالك القراءة جائزة واحتج بعضهم في القراءة على العالم بحديث زمام ابن ثعلبة رضي الله تعالى عنه انه قال للنبي صلى الله عليه وسلم الله امرك ان نصلي الصلاة الله امرك ان نصلي الصلاة قال نعم قال فهذه القراءة على النبي صلى الله عليه وسلم اخبر سمام قومه بذلك فاجازوه واحتج مالك فأزازوه واحتج مالك بالسك يقرأ على القوم فيقول أشهدنا فلان ويقرأ على المقري فيقول القاري أقرأني فلان حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا محمد بن حسن الوستيجي عن عوف عن الحسن قال لا بأس بالقراءة على العالم وحدثنا عبيد الله بن موسى عن سفيان قال إذا قرأ على إذا قرأ على المحدث فلا بأس أن يقول حدثني قال وسمعت أبا عاصم يقول عن مالك وسفيان قراءة على العالم وقراءته سواء. مصنف یہ باب بھی اور یہ مسئلہ بھی کل تمہارے سامنے ذکر کیا گیا تھا کہ بعض صورتیں تو ایسی ہوتے کہ استاد پڑھتا ہے اور شاگرد سنتے ہیں، دوسرا یہ کہ شاگرد پڑھتا ہے اور استاد سنتے ہیں. اب یہ دونوں کا درجہ برابر ہے کہ ان میں سے کون سا طریقہ افضل ہے، ایک مسئلہ تو یہ ہے. بعض حضرات کہتے ہیں کہ استاد پڑھے اور شاگرد سنے، یہ اچھا ہے اس وجہ سے کہ شاگرد پڑھے گا تو شاگرد غلطی کرے گا، اور استاد پڑھے گا تو وہ غلطی نہیں ہوگی بلکہ وہ صحیح بات ہی وہ پڑھے گا، اس وجہ سے استاد کا پڑھا جانا شاگرد کے اوپر اس کو افضل قرار دیا گیا ہے. بعض حضرات نے کہا کہ نہیں، استاد کی جگہ پر اگر شاگرد پڑھے اور استاد سنے یہ افضل ہے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ شاگرد پڑھے گا تو اس صورت میں جہاں کہیں بھی غلطی ہوگی استاد فوراً اس کی اصلاح کرے گا، اس وجہ سے جو پڑھا جائے گا وہ بالکل صحیح ہوگا، غلطی ہوگی تو فوراً استاد ٹوکے گا. اس وجہ سے یہ طریقہ سب سے زیادہ افضل ہے، سب سے زیادہ بہتر ہے. دوسری بحث اس میں یہ ہے کہ جیسے پہلے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ذکر کیا تھا کہ حدثنا ہو یا حدثنی ہو، اخبرنا ہو یا اخبرنی ہو، امبانا ہو یا امبانی ہو، یہ سب کے سب کیا ہے، برابر تھا. اور میں نے کل بتایا تھا کہ حضرت امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ کا جب دور آیا، امام نسائی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بعد پھر اس میں ذرا سی تخصیص ہو گئی، استاد پڑھے تو صورت میں حدثنا سے تعبیر کیا جاتا ہے،
اور شاگرد پڑھے تو اس روپ میں اخبرانہ سے تعبیر کیا جاتا ہے. پھر اس میں مزید تفصیل یہ آ گئی کہ اگر ایک شاگرد پڑھے تو اس صورت میں اخبرانی سے تعبیر کیا جاتا ہے, حدثنی سے تعبیر کیا جاتا ہے, اور اگر کیا ہے زیادہ ہو تو پھر حدثنہ یا اخبرانہ وغیرہ سے تعبیر کیا جاتا ہے. مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ سارے کے سارے صورتیں روایت کرنے کے متعلق, بیان کرنے کے متعلق سب کے سب جائز ہیں, سب کے سب درست ہیں. تیسری صورت یہ ہے کہ استاد کوئی کیا ہے کتاب لکھ کر لائے اور اس کتاب میں حدیثیں ہوں, اور پھر اس صورت میں اس کتاب کو تمہارے سامنے ظاہر کر دے. پڑھ کر پورا سناتا تو نہیں ہے, لیکن وہ کتاب تمہارے سامنے ظاہر کر دے اور کہا کہ اس میں میری ساری مروئیات موجود ہے, تم اس کو روایت کر سکتے ہو, اس کو روایت کرنا. تو اس طریقے سے اگر کہا جائے تو بھی اس صورت میں ان حدیثوں کو حدثنہ کے ذریعے سے یا اخبرانہ کے ذریعے سے روایت کرنا جائز اور درست ہے. تو مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہاں پر اس مسئلے کو تمہارے سامنے ذکر کیا ہے کہ اگر کسی طریقے سے حدثنہ و اخبرانہ وغیرہ کہا جائے یا قاری پڑھے, وہ سب کے سب جائز اور درست ہے. قرات و قرات کرنا, والعرض علی المحدث, یا محدث کے سامنے خود تم پڑھ کر سناتے ہو یا محدث کے سامنے تم حدیث کو پیش کرتے ہو اور کیا ہے اس میں حدثنا یا اخبرانہ وغیرہ کہتے ہو تو یہ جائز اور درست ہے. اور آل حسن, حسن بصیر رحمۃ اللہ علیہ, حسن بصیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور امام مالک رحمۃ اللہ فرماتے ہیں والقراءت جائزۃن, اور یہ سب کے سب یعنی اس طریقے سے استاد پڑھے شاگرد سنے, شاگرد پڑھے استاد سنے, یہ سب جائز اور درست ہے. واحتج بعضہم, اور بعض حضرات نے استدلال کیا ہے کہ اگر کوئی شاگرد پڑھ رہا ہے, اس شاگرد استاد کے سامنے روایت کر رہا ہے اور تم پھر اس کو روایت کر رہے ہو حدثنہ کے ذریعے سے یا اخبرانہ کے ذریعے سے, تو یہ جائز اور درست ہے. اس وجہ سے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی تھے جن کا نام تھا حضرت زمام ابن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور وہ کیا ہے نجد سے ان کے گاؤں والوں نے, ان کے گھر والوں نے, ان کی بستی والوں نے ان کو تیار کر کے بھیجا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو سفیر, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کیا ہے معلمین یا مجاہدین جو ہمارے پاس آئے ہیں اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, انہوں نے یہ بتایا کہ ہمارے اوپر 5 مرتبہ نماز فرض ہے, تو تم جاؤ اور جا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست ان مسائل کو جا کر پوچھو کہ کیا واقعی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے یہ حکم دیا ہے یا نہیں ہے. تو حضرت زمام ابن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر انہوں نے سوالات کیے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جوابات دیے. پھر اس کے بعد حضرت زمام ابن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جوابات کو لے کر اپنی قوم کے پاس آئے اور قوم کو بتایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے, یہ فرمایا ہے, یہ فرمایا ہے. بہرحال یہ پورا واقعہ ہے حضرت زمام ابن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا, جس سے بھی امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بہت سارے مسائل وغیرہ نکالے ہیں جیسے عنقریب تمہیں معلوم ہوگا. تو یہاں پر حضرت زمام ابن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آ کر انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہا کہ آپ کے آدمی نے ہمارے پاس یہ آ کر یہ بتایا, یہ بتایا, یہ بتایا, یہ بتایا, کیا آپ اللہ کے رسول ہیں, کیا آپ کو آپ نے ان لوگوں کو یہ بتلانے کے لیے کہا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نعم میں اس کا جواب دیا. تو اسے معلوم ہوا کہ اگر استاد کے سامنے جا کر پیش کرے یا استاد نے کوئی کتاب لکھ رکھی ہو یا کوئی روایت پہنچی ہو اور جا کر کہے کہ آپ کی طرف سے یہ روایت ہمیں پہنچی ہے, یہ صحیح ہے کہ نہیں ہے, اور اس صورت میں اگر وہ کہہ دے کہ ہاں, تو پھر اس صورت میں اس کو حدثنا اخبرنا وغیرہ کے ذریعے سے جیسے محدثین عام متن پیش کرتے ہیں اس طریقے سے پیش کرنا جائز ہے. واحتج بعضهم فی القرات علی العالم بحدیث زمام ابن ثعلبہ انہ قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا ہے
کہ ان نصلی الصلاۃ کہ ہم نماز پڑھیں؟ قال نعم. قال فہذہ قراۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں پر اس نے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے خود بتایا اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصدیق کی, تو معلوم ہوا اس طریقے سے استاد کیا ہے اس کے سامنے کوئی آدمی بات پیش کی جائے اور استاد اس کی تصدیق کرے تو پھر اس صورت میں اس کی روایت کرنا حدثنا اخبرنا کے ذریعے سے جائز ہے. پھر اس کے بعد اخبر امام و قوم بزالے گا فاجازو. پھر اس کے بعد حضرت زمام ابن سالبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی قوم کے پاس گئے اور اپنی قوم کے پاس جا کر انہوں نے پورا واقعہ ذکر کیا کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے یہ سوالات پوچھے, حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے یہ جوابات دیے. قوم نے اس کے سوالات کو جوابات کو جو کہ قوم وہاں پر موجود نہیں تھی لیکن اس کو انہوں نے سب نے قبول کیا پسند کیا, تو معلوم ہوا کہ اس طریقے سے اگر کوئی آدمی اپنے آپ قوم کو آ کر بتائے تو اور قوم وہاں موجود نہ ہو لیکن قوم کو اعتماد میں لے یا قوم کو اعتماد ہو اور اس صورت میں اس کو معتبر مان لے تو یہ جائز اور درست ہے. واحتج مالک بالشک, اور حضرت امام مالک رحمتہ اللہ تعالی علیہ نے احتجاج کیا ہے شک من کتاب کے ذریعے سے. اگر کسی مدرس نے اگر کسی محدث نے کوئی کتاب لکھی ہے اور وہ کتاب کو اس کے پاس بھیجی اور کہا کہ دیکھو اس میں میری مرویات ہے, ان مرویات کو اگر تم روایت کرنا چاہو تو روایت کرنا درست ہے. ظاہر بات ہے کہ اب اس میں سے کتاب میں دیکھ کر روایت کی جاتی ہے اور نہ تو استاد کے پاس پڑھا گیا ہے نہ استاد سے سنا گیا ہے لیکن استاد کے کیا ہے مرویات کتابات کتاب میں موجود ہے, اس میں سے سن کر پڑھا جا رہا ہے, اس میں سے سن کر لوگوں کو بتایا جا رہا ہے, تو یہ جائز اور درست ہے. اور حجت پکڑی ہے امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بالشک کے کتاب کے ذریعے سے یقرا علی القوم, قوم کے سامنے پڑھی جائے اور پھر کہا جائے ارشدنا فلان ویقرا علی المقری فیقول القاری اقرانی فلان, تو یہ جائز اور درست ہے. جی حدثنا محمد ابن السلام قال حدثنا محمد ابن الحسن الواسطی عن عوف بن الحسن کا فلا باس بالقراۃ علی العالم, قراۃ علی العالم یہ بھی جائز ہے. وحدثنا عبید اللہ بن موسیٰ عن سفیان قال اذا قرأ علی المحدث فلا باس ان یقول حدثنی وقال سمعت ابا عاصم یقول عن مالک وسفیان القراۃ علی العالم وقراءته سواء, یعنی عالم کے پاس تم پڑھو یا عالم تم کو پڑھ کر سنائے وہ دونوں کے دونوں برابر ہیں, اس میں کیا ہے جائز اور درست ہے. جی حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن سعيد هو المقري عن شريك بن عبد الله بن هو المقري عن شريك بن عبد الله هو المقري عن شريك بن يا سيد بي كيسے ہو گئی هو المقري عن شريك بن عبد الله بن ابي نمر انه سمع انس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول بينما نحن جلوس مع النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد دخل رجل على جمل فاناخه في المسجد ثم عقله ثم قال لهم ايكم محمد صلى الله عليه وسلم والنبي صلى الله عليه وسلم متكئ بين الزهراء نيهم فقلنا هذا الرجل الابيض المتكئ فقال الرجل يا ابن عبد المطلب فقال له النبي صلى الله عليه وسلم قد اعجبتك فقال له الرجل اني قد اعجبتك فقال له الرجل اني سائل ان کہاں سے آ گئی تھی درمیان میں فقال له الرجل اني سائل تمہارے پڑھنے پر میں نے عجب تو کا کہا تمہارے پڑھنے پر مجھے تعجب ہوا چل فقال له الرجل اني سائلك فمشدد عليك في مساله فلا تجد علي في نفسك فقال سل اما بدا لك فقال اسالك بربك وربي من قبلك اللہ ارسلک الی الناس کلہم
فقال اللهم نعم فقال أنشدك بالله الله أمرك أن تصلي الصلاة الخمس في اليوم وليلة قال اللهم نعم فقال أنشدك بالله الله أمرك أن تصوم هذا الشهر من السنة قال اللهم نعم قال أنشدك بالله الله أمرك أن تأخذه هذه الصدقة من أغنيائنا فتقسمها على الفقرائنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم نعم فقال الرجل آمنت بما جئت به وأنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا رسول من ورأي من قومي وأنا زمام بن ثعلبة أخو بني سعد بن بكر رواه موسى وعلي بن عبد الحميد عن سليمان عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. ابھی میں نے بتایا تھا کہ ہم نجد میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین جب وہاں پر لوگوں کے پاس گئے اور وہاں والوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کیا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے جو فرائض تھے ان فرائض وغیرہ کو سب بتایا. تو پھر اس کے بعد ان کو یہ ہوا کہ چلو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر برائے راست ہی ان چیزوں کی تصدیق کرنی چاہیے. اس وجہ سے انہوں نے ایک آدمی کو تیار کیا, اس آدمی کا نام تھا حضرت زمام ابن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ان کو بتا بھی دیا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تمہیں جانا ہے اور جا کر ان ان چیزوں کے متعلق تمہیں سوال کرنے ہیں. یہ حدیث مشکات میں بھی تم نے پڑھی ہوگی کہ ایک بکھرے ہوئے بالوں والا ایک آدمی آیا اور وہ کیا کرتا ہے, گٹ گنگنا رہا تھا, بن بنا رہا تھا, جیسے شہد کی مکھی کی آواز آتی ہے گن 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 کی اس طریقے سے, اور وہ سوالات کو کیا ہے اپنا ذہن میں یاد کر رہا تھا. بہرحال تو یہ حضرت زمام ابن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, وہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے تو اس وقت انہوں نے کس طریقے سے سوالات کیے, کیا کیا سوالات کیے, وہ پوری تفصیلات اس میں موجود ہے. بہرحال انہوں نے آ کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں اپنی قوم کی طرف سے نمائندہ بن کر آیا ہوں اور قوم نے مجھے چند سوالات یا جوابات کو معلوم کرنے کے لیے مجھے بھیجا ہے. اب میں سوالات کرنے میں ظاہر بات ہے کہ ادب اور احترام ہونا چاہیے, لیکن کسی وجہ سے تحقیق کی وجہ سے میں ذرا سختی سے بھی بولوں گا تو آپ میری سختی کو نظر انداز کر دیجئے اور میری سختی کو معاف فرما دیجئے. پہلے انہوں نے صاف کر دیا اور پھر اس کے بعد انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات پوچھے اور پھر یہ بھی پوچھا کہ آپ نے جو یہ بتایا اس کے علاوہ تو ہمیں اور کچھ نہیں کرنا ہے. کہا کہ نہیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس نے پوچھ پھرائی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قد افلح, یہ آدمی کامیاب ہو گیا اگر اس نے اپنی بات میں وہ سچا رہا تو. بہرحال یہ حضرت زمام ابن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, اس میں وہ خود آتے ہیں آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی معلومات کو ذکر کر رہے ہیں کہ تمہارے آدمی نے یہ بتایا یہ بتایا یہ بتایا یہ بتایا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کو تسلیم کرتے ہیں تو معلوم ہوا کہ محدث کے سامنے آ کر ان کی حدیث کو پیش کیا جائے, تصدیق کی جائے اور وہ تصدیق کریں تو یہ جائز اور درست ہے. پھر اس کے بعد یہ جا کر اپنی قوم کے سامنے ذکر کر رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب دیا یہ جواب دیا یہ جواب دیا اور قوم نے اس جواب کو تسلیم کر لیا تو معلوم ہوا کہ اس طریقے سے کرنا بھی جائز ہے. تو ان دونوں چیزوں کو حضرت زمام ابن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کے سامنے تمہارے سامنے ذکر کیا. سمیع انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول بینما نحن جلوس مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی المسجد, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان فرما رہے ہیں کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں مجلس لگی ہوئی تھی, تشریف فرما تھے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں مجلس لگائی ہوئی تھی. دخل رجل علی جمل, ایک آدمی اونٹ کے اوپر سوار ہو کر حاضر ہوا, فاناخہ فی المسجد, اور اس نے اونٹ کو اپنی مسجد میں بٹھایا. یہاں پر مسجد میں
اونٹ کو لے گئے ہوں یا مسجد میں بٹھائے ہوں، اس کی جگہ پر قرب شے کو بھی شے کا حکم دیا جاتا ہے. اس وجہ سے بالکل مسجد کے قریب میں آ کر اس نے اونٹ کو بٹھایا تھا، اس وجہ سے یہاں پر اس کو کہا کہ انہوں نے مسجد میں بٹھایا. ثم عقلہ، پھر اس کے بعد اس نے اس کو باندھ لیا. اور یہ مسئلہ اپنی جگہ پر ہے کہ اسباب کے درجے میں اپنے مال کی حفاظت کرنا، اسباب کے درجے میں اپنے مال کو رکھنا کہ جس کی وجہ سے بھاگ نہ جائے، چوری نہ ہو جائے، کوئی دوسرا نہ لے جائے، رسی وغیرہ باندھ لیا جائے، تو یہ اسباب کے درجے میں جائز اور درست ہے. اسباب کو کرنا چاہیے لیکن اسباب پر بھروسہ نہیں ہونا چاہیے، بھروسہ مسبب الاسباب پر ہونا چاہیے. بہرحال اس نے اپنے اونٹنی کو باندھا. ثم قال، کیونکہ وہ دور سے آیا ہوا تھا، نجد سے آیا ہوا تھا، اور اس نے اس سے پہلے کبھی حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا نہیں تھا، اس وجہ سے، اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے زمانے میں کیا ہے جس طریقے سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی حالت ہوتی تھی، وہ ایسے ہی حالت حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ہوتی تھی، اس وجہ سے پہچان بھی نہیں سکا. آج کل کے تو زمانے میں ہوتا ہے کہ اس کے لیے کیا ہے بڑے آوتاؤ ہوتے ہیں، کپڑے وغیرہ اور کیا ہے امامہ اور پتہ نہیں کیا کیا، کہ جس کے ذریعے سے دور سے ہی آدمی کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ حضرت ہے، یہ بڑے لوگ ہیں. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسا نہیں تھا، اس وجہ سے اس نے سب سے پہلے تو یہ پوچھا کہ بتاؤ اس میں محمد کون ہے. معلوم ہوا کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین میں جب تشریف فرما ہوتے تھے تو عام نشست ہی ہوتی تھی، اور اس میں کوئی خاص امتیاز یا کوئی خاص فرق نہیں ہوتا تھا. اس وجہ سے وہ کیا امتیاز اور فرق نہ ہونے کی وجہ سے وہ نہیں سمجھ سکا کہ اس میں رسول کون ہے. اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ ایکم محمد، بھائی تمہارے اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے. یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے آپ کے نام کے ساتھ پکارنا یا نام کے ساتھ سوال کرنا، یہ تو بڑی بے ادبی ہے، منع بھی کیا گیا ہے. اور یہاں پر یہ حضرت زمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آئے ہیں وہ خود ہی پوچھ رہے ہیں کہ ایکم محمد، اس کو کہنا چاہیے تھا کہ بھائی تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے وغیرہ. تو اس کا جواب یہ ہے کہ چونکہ وہ اجنبی تھا، دور سے آیا ہوا تھا، معلوم نہیں تھا، پھر اس کو بات کیا ہے کہ وہ دیہاتی قسم کے لوگ تھے جس میں اتنی تہذیبات نہیں ہوتی، اور یہ پہلی مرتبہ آیا ہے، اس وجہ سے اگر اس نے اس طریقے سے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو نام لے کر پکار لیا تو یہ جائز اور درست ہے. ایکم محمد و نبی صلی اللہ علیہ وسلم متقون زہرانیہم، اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے درمیان ٹیک لگا کر تشریف فرما تھے. معلوم ہوا کہ اگر کوئی آدمی کیا ہے مجلس لگی ہوئی ہو، اور مجلس میں اگر اپنے پاس کوئی تکیہ وغیرہ لگا لے اور اس تکیہ کے اوپر ٹیک وغیرہ لگا لے تو یہ بھی جائز اور درست ہے. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم اسی طریقے سے وہاں پر تشریف فرما دے. وقلنا حاضر رجل الابیض المتقی، اس نے پوچھا کہ بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے، تو ہم نے اس کے جواب میں کہا کہ یہ جو ٹیک لگا کر تشریف فرما ہے حسین اور جمیل جو آدمی بیٹھے ہوئے ہیں، یہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. فقال له الرجل، جب اس کو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر دیا گیا اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کی رہنمائی کی گئی، اب یہ بنفس نفیس خود حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتا ہے، اور سوال میں کہتا ہے کہ یا ابن عبد المطلب، اور اس نے کہا کہ یہ ابن میں کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی ہے محمد، اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام ہے عبداللہ، اور پھر اس کے بعد دادا کا نام ہے عبد المطلب. تو اس سے یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ آدمی کو جس طریقے سے اپنے باپ کی طرف نسبت کی جاتی ہے، اسی طریقے سے اگر اس کو اس کے باپ کے باپ کی طرف یعنی دادا کی طرف نسبت کر دی جائے تو پھر بھی اس صورت میں یہ جائز اور درست ہے. جیسے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو ابن عبداللہ کہنا درست ہے،
اسی طریقے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابن عبد المطلب کہنا بھی درست ہے۔ تو اس طریقے سے دادا کی طرف نسبت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ابن عبد المطلب۔ فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم قد عجبتک، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں نے سن لیا اور میں تمہیں جواب دے رہا ہوں، تمہاری بات کو سن رہا ہوں، جو پوچھنا چاہتے ہیں پوچھئے۔ عجبتک، فقال له الرجل۔ اب اس صورت میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سوال کرنے کی اجازت مرحمت فرمائی، تو اب وہ سوال کرنے سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کرتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انی سألتک سائلک، میں ابھی تم سے سوال کرنے والا ہوں، فمشدد علیک فی المسئلہ، سوال پوچھنے میں ذرا میں سختی کے ساتھ سوال کروں گا، تو آپ اس کو محسوس مت کیجئے، آپ اس کو بے ادبی پر محسوس مت کیجئے، بلکہ ضرورت کے اوپر یا کیا ہے حالات کے اوپر اس کو محمول کیجئے، اور میری سختی کو آپ کیا ہے برداشت فرما لیجئے۔ پہلے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اطلاع دے رہا ہے، فلا تجد علی فی نفسک، آپ اپنے نفس میں میرے متعلق اس قسم کی کوئی چیزیں محمول نہ کیجئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے جب یہ بات کہی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فقال سل اما بدالک، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تیرے دل میں آئے، جو تیرے دل میں ظاہر ہو، جو تیرے دل میں خیر ہے، جیسے چاہتا ہے، جس طریقے سے چاہتا ہے، تم سوال کرو، میں اس تمہارے سوال میں جو سختی ہوگی میں اس کو محسوس نہیں کروں گا، اور جو تم سوال کرو گے اس سوال کا میں جواب دوں گا۔ فقال، تب اس نے سوال کرنا شروع کیا، اسألک بربک ورب من قبلک، میں آپ کے اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ کی طرف سے اور اس سے پہلے جو انبیاء رسول گزرے ہیں ان کے اللہ، تو ایک ہی ہے، ان اللہ کے واسطہ دے کر میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اللہ ارسلک الی الناس، کیا اللہ جل جلالہ و من والو نے آپ کو لوگوں کے لیے واسطہ بنا کر، رسول بنا کر بھیجا ہے، تو یہ تمام کے تمام لوگوں کی طرف؟ فقال اللہم نعم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، اللہ جل جلالہ و من والو نے مجھے تمام لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے۔ یہاں پر یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ اس سے پہلے جو اللہ جل جلالہ و من والو نے انبیاء بھیجے، وہ یا تو مخصوص علاقے کے لیے تھے، مخصوص قوم کے لیے تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف مکہ کے لیے، یا صرف عربیہ کے لیے، یا صرف عربی بولنے والے کے لیے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول نہیں بنایا، بلکہ اللہ جل جلالہ و من والو نے پوری دنیا والوں کے لیے، چاہے وہ سفید ہو، چاہے وہ کالا ہو، چاہے وہ کیا گورا ہو، چاہے وہ عربی ہو، چاہے وہ عجمی ہو، سمجھ میں آیا، ہندو دنیا میں جہاں کہیں بھی وہ رہتا ہو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری پورے عالم کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر بھیجا گیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کتاب دی گئی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو احکامات دیے گئے، وہ احکامات بھی قیامت تک کے لیے، جو بھی انسان آئے گا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام لوگوں کے لیے، تمام علاقے کے لیے، تمام جگہ کے لیے کیا ہے رسول بنا کر بھیجا گیا تھا۔ اس وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ارسلک الی الناس کلہم، فقال اللہم نعم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جی ہاں، مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام بنی نوع انسان کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہے، میں سب کا رسول ہوں۔ بہرحال یہاں یہ بات یاد رکھے کہ لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف مسلمانوں کا رسول مانتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن صحیح طور پر تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس طریقے سے میرے اور آپ کے رسول ہیں، اس طریقے سے موجودہ زمانے کے ہندوستان میں
जितने भी काफिर और मुशरिक और यहूदी और नसरानी या मुल्हिद जो भी आदमी रहता है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे मेरे रसूल हैं उनके इसी तरीके से उनके भी वो रसूल है। बस सरफ फर्क सिर्फ इतना है कि एक तो है उम्मत दावा और एक है उम्मत इजाबा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में बसने वाले तमाम के तमाम लोग उम्मती है, लेकिन ये उम्मे दावा है, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ क्या है रसूल बनाकर भेजा गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दावत लेकर आए वो सब के सब क्या है मान लोग जो है दुनिया में जितने भी हैं सब के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल बनाकर भेजे गए। तो वो हमारे भी रसूल हैं, उनके भी रसूल हैं। बस फर्क सिर्फ इतना है कि हमने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को मान लिया और इन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को नहीं माना। तो गोया के पूरी दुनिया के लोग दावत और उम्मत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत है और हम उम्मत इजाबा यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल किया है, दावत को माना है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर हम ईमान ले आए हैं, इस वजह से हम क्या है उम्मत इजाबा है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उन्होंने कहा कि क्या आपको सबके लिए रसूल बनाकर भेजा गया है। फकाल अल्लाहुम्मा नाम फकाल अनशद कलब बिल्लाह अल्लाह अमर कान तुसल्ली सलावत अल खम्स फिल यौम वल लैला। फिर उसके बाद उसने दूसरा सवाल किया कि क्या पांच नमाज पढ़ने का जो आप हुक्म दे रहे हैं ये आपने अपनी तरफ से हुक्म दिया है या अल्लाह जल्ल जलालहू व मनवालहू ने आपके ऊपर हुक्म दिया है, ये इसके वो तहकीक कर रहे हैं। उस पर हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह नाम बिल्कुल सही तुमने कहा, मैंने अपनी तरफ से ये नहीं कहा, अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे हुक्म दिया कि मेराज में मैं जब गया था तो उस 5 में से 50 में से 5 बाकी रखी थी और फिर कहा गया इस 5 को अदा करो मैं 50 का सवाब दूंगा, ये अल्लाह तबारक व तआला ने 5 नमाज पढ़ने का हमें हुक्म दिया है। अब यहाँ पर अहनाफ पर एक इश्काल होता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 नमाज पढ़ने के मुतालिक फरमाया, हजरत जमाम रदी अल्लाह तआला अन्हु के सामने उसकी तस्दीक भी की और तुम वितर को चाहते हो वितर को भी फर्ज की जगह मानते हो वाजिब मानते हो, समझ में आ गया। तो उसका जवाब ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को जब हम देखते हैं तो उसमें मालूम होता है कि जो नमाजें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ से शुरू की है तकमील के लिए उसको तो सुनन से ताबीर किया जाता है, लेकिन एक नमाज के मुतालिक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक नमाज को अल्लाह तबारक व तआला ने मजीद तुम्हारे ऊपर वाजिब की है, वो छठी नमाज है और वो छठी नमाज क्या है वितर की है, इस वजह से हम इस वितर को फर्ज नहीं करार देते बल्कि उसको वाजिब करार देते हैं। तो यह सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ तो उसका तस्करा नहीं है, तो उसका जवाब ये है कि उस वक्त तक वितर का हुक्म मुस्तहकम नहीं हुआ था, इस वजह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका तस्करा नहीं फरमाया और जो सिर्फ फराइज थी उस फराइज को बताया गया। फकाल अनशदक बिल्लाह अल्लाह उमरक अन तसूम हाजी शहर मिन सना साल के 12 महीने में से एक महीना रमजान का है, उस रमजान के महीने के रोजे रखने का अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है, ये अल्लाह ने हुक्म दिया है या आपने अपनी तरफ से हुक्म दिया है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह जल्ल जलालहू ने मुझे हुक्म दिया है अल्लाहुम्मा नाम قال انشدك بالله الله امرك ان تاخذ هذه الصدقه من اغنيائنا وتقسمه على فقرائنا زکات کے متعلق کہا یہ زکات کے متعلق اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو حکم دیا ہے کہ ان کے غربا سے لیا جائے اور ان کے مالداروں سے لیا جائے اور ان کے غربا پر صدقہ کیا جائے۔ دیکھو اصل مسئلہ تو یہی ہے کہ جس جگہ کے مالداروں سے زکات واجب وصول کی جائے उनको उसी जगह पर खर्च करना ज्यादा अफजल है ज्यादा बेहतर है, लेकिन अगर वहाँ कहीं से ज़कात ली जाए और उससे ज्यादा मोहताज किसी दूसरी जगह पर हो और वहाँ उसको खर्च किया जाए तो ये खर्च किया जाना भी जायज और दुरुस्त है। बहरहाल ये मसला है कि जिस जगह से ज़कात ली जाए तो खजो मिन अग्नियाहिम व तुरद अला फुकराहिम ये अफजल और बेहतर है।
لیکن حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی بحرین سے اور اسی طریقے سے یمن وغیرہ سے زکوٰۃ کا مال صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجتے تھے، مدینہ منورہ آتا تھا اور بحرین کا مال جو زکوٰۃ کا ہوتا تھا وہ کیا ہے مدینہ منورہ میں، اور اسی طریقے سے یمن سے آتا تھا وہ مدینہ منورہ کے فقراء کے اوپر تقسیم ہوتا تھا۔ تو معلوم ہوا کہ ایک جگہ کی زکوٰۃ دوسری جگہ بھیجنا جائز اور درست ہے۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم نعم، فقال الرجل، جب وہ سوال پوچھنے کے لیے آیا تھا، اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس میں حج کے متعلق تو آیا نہیں، تو اس کا جواب بھی یہی ہے کہ ابھی حج کی فرضیت نہیں ہوئی تھی، حج کی فرضیت سن ہجری 10 میں ہوئی ہے یا سن ہجری 9 میں ہوئی ہے، تو اس وجہ سے ابھی تک کیا ہے حج کی فرضیت نہیں ہوئی تھی، اس وجہ سے اس نے حج کا فرض کی اطلاع نہیں تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نہیں بتایا۔ یا دوسرا جواب یہ ہے کہ یا تو راوی نے اختصار کر دیا، دوسری روایت یہ ہے اس میں کہیں حج کا بھی تذکرہ ہے۔ خیر، فقال الرجل امنت بما جئت به وانا رسول من ورائي من قومي، اور پھر اس کے بعد کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں یہاں جو آیا ہوں وہ اپنی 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 مرضی سے یا اپنے اختیار سے نہیں آیا ہوں، بلکہ مجھے اپنی قوم نے نمائندہ بنایا اور مجھے اپنی قوم نے کہا کہ تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ اور جا کر یہ تصدیق کر کے آؤ کہ یہ لوگوں نے ہم کو جو یہ بتایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا، یہ حکم دیا صحیح ہے کہ نہیں، اس لیے انہوں نے کہا وانا رسول من ورائی من قومی وانا زمام ابن صالبہ اخو بنی سعد ابن بکر۔ تو یہ حدیث ہے، اس کو حدیث زمام ابن صالبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کی جاتی ہے اور روایت کی جاتی ہے، اور اس میں یہ ساری تفصیلات وغیرہ ہیں، اس میں سوال کس طریقے سے کرنا چاہیے اور کیا ہے، سوال کرنے سے پہلے کتنا اہتمام ہونا چاہیے، سوال کو کس طریقے سے یاد کرنا چاہیے وغیرہ، بہت سارے مسائل اس کے ذریعے سے نکلتے ہیں۔ ورواہ موسیٰ وعلی بن عبد الحمید ان سلیمان ان ثابت ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحضہ، مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہاں پر کیا ہے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو حدیث تمہارے سامنے ذکر کی اس کی دوسری سند تمہارے سامنے یہاں پر بتا دیجیے۔ حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا سليمان بن مغيرة قال حدثنا ثابت عن انس رضي الله تعالى عنه قال نوحينا في القران ان نسال النبي صلى الله عليه وسلم وكان يعجبنا ان يجيء الرجل من اهل الباديه العاقل فاساله ونحن نسمع، فجاء رجل من اهل الباديه فقال اتانا رسولك، فقال فاخبرنا انك تزعم ان الله فقال کہا ہے فاخبرنا انك تزعم ان الله عز وجل ارسلك، قال صدق صدق، فقال فمن خلق السماء، قال الله عز وجل، قال فمن خلق الارض والجبال، قال الله عز وجل، قال فمن جعل فيها المنافع، قال الله عز وجل، قال فبالذي خلق السماء والارض ونسب الجبال خلق السماء سماء وخلق الارض ونسب الجبال وجعل فيها المنافع، الله ارسلك، قال نعم، قال زعم رسولك ان علينا 5 صلوات وزكاه في اموالنا، قال صدق، قال بالذي ارسلك، الله امرك بهذا، قال نعم، قال وزعم رسولك ان علينا صوم شهر في سنتنا، قال صدق، قال فبالذي ارسلك، الله امرك بهذا، قال نعم، قال وزعم رسولك ان علينا حج البيت من استطاع اليه سبيلا، قال صدق، قال فبالذي ارسلك، الله امرك بهذا، قال نعم، قال فوالذي بعث بالحق لا ازيد عليهن شيئا ولا انقص، فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان صدق ليدخلن الجنه.
यही वो हदीस है जिसको भी मैंने बताया था, हदीस जमाम इब्ने सालवा रजी अल्लाह ताला अन्हु, मुख्तलिफ तर्ज से मुख्तलिफ अल्फाज के साथ इसको जिक्र की जा रही है और यहाँ पर भी इसी तरीके से तुम्हारे सामने रिवायत बयान की गई है। और उस सूरत में उसने जो सवाल किए वो सवाल सारे थे, और उसमें इस हदीस में एक बात और भी है, और ये है कि उन्होंने हज के मुतालिक भी पूछा है। जैसा गुज़िश्ता हदीस में मैंने बताया था कि इसमें हज का मसला नहीं आया, हज की फर्जियत को नहीं बताई गई, तो उसका जवाब ये है कि वो रावी ने इख्तिसार कर लिया, किसी रावी ने बयान किया, किसी ने बयान नहीं किया। जैसे इस हदीस से मालूम होता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने पूछा हज के मुतालिक भी, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज की फर्जियत के मुतालिक भी बताया, तो मालूम हुआ कि हज भी फर्ज है। इस्लामी बुनियादी चीजों में से ये है। अन्ना अलैना हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला क़ाल सदक। अब उसके बाद फबिल्लज़ी अरसलक अल्लाह आमरक हज़ा क़ाल नअम फवल्लज़ी बअथका बिलहक ला अज़ीदु अलैहिन शैय्यन वला अनक़ुस। अब मैं इसके ऊपर न कुछ कम करूंगा न कुछ ज्यादा करूंगा। ये अल्फाज कहा, अब इस अल्फाज के मतलब में क्या, इसका मतलब क्या है, या उस सूरत में उसका हुक्म क्या है, ये क्या कहना चाहते हैं, ये एक बात बाकी रह जाती है। यानी हजरत जमाम इब्ने सालबा रदी अल्लाह तआला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर सवाल किए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके जवाब दिए। अब उस जवाब सवाल से और जवाब से वो बिल्कुल मुतमईन हो गए, और मुतमईन होकर उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि बस अब इसके ऊपर न मैं कुछ ज्यादा करूंगा न कुछ करूंगा। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफलाह इन सदक, अगर उसने अपने बात में सच्चा रहा तो कामयाब हो गया। अब ये सवाल होता है कि यहाँ तो उसमें सुनन का भी तज़किरा नहीं किया, वितर का भी तज़किरा नहीं किया, और दूसरी चीजों का भी तज़किरा नहीं किया, तो फिर उस सूरत में ये कैसे सही होगा। तो उसका जवाब ये है कि उसने ये कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे सवालात करते हुए और आपसे जवाबत करते हुए मैं बिल्कुल मुतमईन हो गया, मेरे कौम ने मुझे जिस काम के लिए भेजा था उसको मैंने अच्छी तरीके से अदा कर लिया, जिस चीज़ को सवालात जिस चीज़ को मालूमात करने के लिए भेजा था वो अच्छी तरीके से मालूमात मुझे हो गए, अब मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, मैं काफ़ी हो गया मुतमईन हो गया। एक तो ये मतलब है। दूसरा जवाब है कि फराइज जो है इसके ऊपर अगर आदमी तकमील कर लेता है और अच्छी तरीके से कमा हक्कहू फराइज को अदा करता है तो फिर उस सूरत में सुनन नवाफिल की जरूरत नहीं है। तो सुनन और नवाफिल जो है वो तकमील उन लिल फराइज है, वो फराइज के लिए मुकम्मलात के दर्जे में दाखिल है। इस वजह से कि फर्ज की नमाज को जिस तरीके से अदा करना चाहिए उसको एक कैफियत के साथ उस तरीके के साथ हमसे अदा नहीं होती। हदीस में भी आता है कि अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ जब हिसाब किताब होगा तो नमाज के मुतालिक होगा तो पूछा जाएगा उसके नमाज का क्या हाल है, सब पूरा है या उसमें कुछ कमी है। अगर कमी है तो सुनन वाजिबात के जरिए से पूरी की जाए, अगर वाजिबात के जरिए से पूरी हो गई तो ठीक है, नहीं तो सुनन के जरिए से पूरी की जाए, और सुनन के अंदर भी अगर पूरा ना हो तो फिर नवाफिल के जरिए से पूरी की जाए। तो मालूम हुआ कि ये सुनन और नवाफिल मुकम्मलातुन लिल फराइज है, लेकिन अगर कोई आदमी फराइज को पूरी तरीके से अदा करता है तो फिर उस सूरत में उसके लिए मुकम्मलात की जरूरत नहीं है। तो अब यहाँ पर उस आदमी ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जो फराइज मुझे बताए हैं उसको कमा हक़्क़हू मैं अदा करूँगा, और अब मैं किसी चीज में उसमें ज्यादा नहीं करूंगा, कोई नफल नहीं पढ़ूंगा। तो गोया के फराइज की तकमील के बाद इसकी जरूरत बाकी नहीं रहती, इस वजह से वो दुरुस्त है। या तीसरा जवाब ये है कि जो मैंने आप हजरात से सुना है वो मैं पूरा, चूंकि किस नुमाइंदा बनकर आया हूँ मैं, तो अपनी कौम की तरफ से आया हूँ मैं, इस वजह से कौम को पूरा का पूरा ले जाकर मैं बयान कर दूंगा, उसमें न का एक लफ्ज की कोई ज्यादती करूंगा न किसी एक लफ्ज की कमी करूंगा। तो ला अजीद वाला हजा वाला अन को सोचा मतलब है, ये इस तरीके से जिक्र किया गया है। बहरहाल इसमें बताया गया कि अगर कोई आदमी आकर तुम्हारे सामने सवाल पेश करे, तुमसे जवाब ले, या तुमसे बात सुने और फिर जाकर तुम्हारी तरफ से रिवायत करे, तो ये जायज और दुरुस्त है, इसमें कोई फर्क नहीं है। जी
باب ما يذكر في المناولة وكتاب أهل العلم وبالعلم إلى البلدان. وقال أنس رضي الله تعالى عنه: نسخ عثمان رضي الله تعالى عنه مصاحف فبعث بها إلى الأوفاق آفاق، ورأى عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما ويحيى بن سعيد رضي الله تعالى عنه ومالك ذلك جائزا. واحتج بعض أهل الحجاز في المناولة بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، حيث كتب لأمير السرية كتابا وقال: لا تقرأوا حتى تبلغ مكان كذا وكذا. فلما بلغ ذلك المكان قرأه على الناس وأخبرهم بأمر النبي صلى الله عليه وسلم. مصلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اسی مسئلے کو ذکر کرتے ہوئے اس کے ایک صورت اور ذکر کی کہ اگر کوئی آدمی کسی کتاب کو لکھتا ہے، کوئی دستاویز لکھتا ہے، کوئی خط لکھتا ہے، اور اس خط لکھنے کے بعد اگر وہ تم کو دے دے اور پھر اس کے بعد کہے کہ جاؤ اس کو اپنی قوم کے پاس جا کر اس کو ہماری طرف سے روایت کرو یا ہماری طرف سے بتا دو، تو اب اس نے نہ تو استاد سے پڑھا ہے نہ استاد سے سنا ہے، لیکن اگر اس طریقے سے ہو اور پھر وہ استاد کی طرف نسبت کر دے تو یہ جائز اور درست ہے، اس کو مناولہ سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ مثلا ایک خط لکھ دیا اور یا ایک کتاب دے دی، اور وہ کتاب دے کر، ایک تو ہے کہ کتاب جو مصنف نے لکھی ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک کتاب لکھی ہے اور ان کو ہمارے سامنے پڑھی ہے، ان کو پڑھایا ہے، کوئی دوسری صورت ہے، لیکن اسی طریقے سے اگر کوئی کتاب لکھ کر قوم کو دے دے کہ دیکھو وہ نہ اس کو پڑھے نہ اس کے سامنے پڑھی جائے اور کہا کہ لو یہ میری کتاب ہے اس کو لے جاؤ، اب وہ لے جاتے ہیں اور لے جانے کے بعد پھر اپنے قوم میں جا کر اس کو کھولتے ہیں اور پڑھتے ہیں اور اس میں یہ خبر ہوتی ہے، اس میں یہ حدیث ہوتی ہے، اب اس صورت آواز نہیں ہے جی، آواز نہیں ہے، اس طریقے سے جائز اور درست ہے۔ تو اس کو، اس مسئلے کو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مناولہ سے تعبیر کیا ہے اور اس کو ذکر کیا ہے اور استدلال کیا ہے اس حدیث سے جو بھی تمہارے سامنے ذکر کی جا رہی ہے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ چند صحابہ کو کسی کام کے لیے، سریا کے لیے، کسی کا مقصد کے لیے بھیجا اور ایک خط لکھ کر دیا اور اس خط کو کیا ہے بند کر دیا، محفوظ کر دیا، اور محفوظ کرنے کے بعد کہا کہ یہاں سے تم سفر میں نکلو اور نکلنے کے بعد فلانی جگہ پر پہنچ جانا، جب فلانی جگہ پر پہنچو تو پھر اس صورت میں اس خط کو کھولنا اور اس خط کو پڑھنا اور اس میں جو لکھا ہے اس کے اوپر عمل کرنا۔ تو اس کے ذریعے سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مناولہ کو تمہارے سامنے ثابت کیا ہے اور یہ بتایا ہے کہ یہ درست ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی خط لکھ دے، جیسے تم نے ہدایہ وغیرہ میں پڑھا ہوگا کتاب القاضی الی القاضی، ایک آدمی کسی دوسرے آدمی کو لکھتا ہے اور اس میں کوئی سند یا کوئی حدیث بیان کرتا ہے، وہ خط اس کے پاس پہنچتا ہے اور پہنچنے کے بعد پھر اس حدیث کو وہ اپنے استاد کی طرف سے جنہوں نے لکھا تھا اس کی طرف سے وہ روایت کرتا ہے، تو یہ بھی جائز اور درست ہے۔ ہلال بلدان وقال انس، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتاتے ہیں کہ دیکھو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب دور آیا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ہے اس زمانے میں مختلف قرآن پاک کو جو مختلف لغات پر لکھا گیا تھا وہ ساری لغتوں کو ختم کر کے صرف لغت قریش پر باقی رکھا گیا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر اس قرآن پاک کے چند نسخے کیے، چار نسخے کیے، ایک نسخہ ملک شام بھیجا، ایک نسخہ مدینہ منورہ میں بھیجا اور مدینہ منورہ میں کیا ہے وہ نسخہ رکھا رہتا تھا بہرحال، اور پھر اس کے علاوہ دوسرے ممالک میں ملک شام اور دوسری جگہ پر بھی وہ نسخے وغیرہ بھیجے گئے تھے۔ تو حضرت عمر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے اس نسخے کو تیار کر کے بھیجا اور سب نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا، سب نے اس کو مان لیا۔ تو اس طریقے سے حضرت انس فرماتے ہیں کہ نسخ عثمان المصاحب فبعث بها الى الافاق، تو یہ جائز اور درست ہے۔
اور حضرت عبداللہ ابن عمر اور یحییٰ ابن سعید اور امام مالک وغیرہ کہتے ہیں یہ جائز ہے. وہ جو بعض و حل الحزاز فی المناولت حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جیسے میں نے ابھی بتایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند آدمی کو جو کسی کام کے لیے جہاد کے لیے سیریا کے لیے بھیجا اور ان کو ایک خط لکھ کر دیا کہ یہ خط فلانی جگہ تک جاؤ, وہاں تک تو مت کھولنا اور پھر وہاں جا کر کھولنا, اور کھولنے کے بعد اس میں جو لکھا ہے اس کے اوپر عمل کرنا. تو اس طریقے سے بھی اس حدیث سے استدلال کیا ہے کہ امیر کوئی خط لکھ کر دے دے, کوئی دستاویز لکھ کر دے دے اور پھر اس کو دوسری جگہ پر جا کر پڑھا جائے یا دوسری جگہ پر جا کر اس کو سنایا جائے اور امیر کی طرف سے روایت کی جائے, تو یہ جائز اور درست ہے. کتب علی امیر شریعت کتابا وقال لا تقرأوا حتى تبلغ مکان قضا وقضا فلما بلغ ذلك المکان وقرأه على الناس واخبرهم بامر النبي صلی اللہ علیہ وسلم, کے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم فرمایا ہے. بہرحال حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم فرمایا ہے صحابی نے اس کو اپنے کان سے نہیں سنا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو براہ راست نہیں بتایا بلکہ خط لکھ دیا, اور خط لکھنے کے بعد کہا کہ فلانی لے جا کر اس خط کو پڑھنا اور پھر اس خط میں جو لکھا ہوا ہے اس کے اوپر عمل کرنا. چنانچہ اس جگہ پر گئے, وہ خط کو لکھا, پڑھا, کھولا اور اس جگہ پر خط کو پڑھ کر اب روایت کرتے ہیں کہ بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم فرمایا ہے, یہ حکم فرمایا, تو یہ جائز اور درست ہے. جی. حدثنا اسماعیل بن عبد اللہ قال حدثني ابراہیم ابن سعد عن صالح عن ابن حشام قال عن عبد ال عن ابن شام حشام شهاب اچھا عن ابن شهاب عن عبيد الله ابن عبد الله ان عتبة بن مسعود رضي الله تعالى عنه. عتبة یہ کہاں سے آ گئی درمیان میں؟ عتبة بن مسعود رضي الله تعالى عنه. آج میرے خیال سے زندگی میں پہلی مرتبہ عبارت پڑھ رہے ہو میرے خیال سے. عتبة بن مسعود ان عبد الله بن عباس رضي الله تعالى اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بكتاب رجلا وامره ان يدفعه الى عظيم البحرين فدفعه عظيم البحرين الى كسرى فلما قراه مزقه فلما قراه قراه قرأ مزقه فحسبت ان ابن مسيب قال فدعا عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يمزقوا كل ممزق. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے بعد جب کافروں کے ساتھ جنگ کے لیے 10 سال کی مہلت مل گئی اور 10 سال کا معاہدہ ہو گیا کہ اب 10 سال تک نہ تو مسلمان کافر اوپر حملہ کریں گے نہ کافر مسلمانوں کے اوپر حملہ کریں گے, تو اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سکون اور اطمینان محسوس ہوا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس مقصد کے لیے دنیا میں تشریف لائے تھے تبلیغ کے لیے, اس تبلیغ کی صورتوں کو اختیار کرنا شروع کیا, اور اس زمانے کے جو دوسرے بڑے بڑے حکمراں اور بڑے بڑے بادشاہ تھے ان حکمراں اور بادشاہوں کے نام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت کے لیے دعوت کے لیے کیا خطوط لکھنا پیش فرمایا, اور یہ تفصیل پہلے تمہارے سامنے آ چکی ہے. ہرقل بادشاہ کو بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھا تھا, اس کو وہاں بتایا تھا کہ براہ راست بادشاہ کو خط لکھنے کا اس زمانے میں دستور نہیں تھا, بلکہ دستور یہ تھا کہ بادشاہ کا جو نمائندہ ہوتا تھا جو گورنر ہوتا تھا اس گورنر کے پاس خط بھیجا جاتا تھا, پھر وہ گورنر اس خط کو بادشاہ کے پاس بھیجا جاتا تھا, تب جا کر اس بادشاہ کو خط کو پڑھتا تھا. تو اس طریقے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف بادشاہوں کے نام, مختلف حکماں کے نام, حکیموں کے نام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطوط کو لکھے. ان میں سے ایک خط کیا ہے, اس زمانے کے جو دو بڑی سپر پاور تھی, دو بڑی طاقتیں تھیں, ایک جس کو کہا جاتا ہے رومن امپائر اور دوسرا جو ہے ایرانین, تو اس ایرانیوں کے اوپر بھی جو ایران کی جو حکومت تھی وہ ایران سے بڑھ کر ملک یمن تک آئی ہوئی تھی, اور یمن کے بعد حصوں پر
क्या है, उनका गलबा था और ईरानियों की हुकूमत यमन तक पहुंची हुई थी। मैंने पहले भी बताया था कि अरबस्तान जिसको कहा जाता है, जिसको आजकल की इस्तेला में सऊदी अरबिया से ताबीर किया जाता है, उसका असल नाम है अरबस्तान, तो जिसको दूसरा नाम है हिजाज, हज करने की जगह की वजह से। तो ये हिजाज और अरबस्तान है, वो इतना पिछड़ा हुआ था, इतना गया गुजरा और इतना पिछड़ा हुआ ये इलाका था कि उसके ऊपर किसी को हुकूमत करने की ख्वाहिश ही नहीं थी, और वो समझते ही नहीं थे कि इन जंगलियों के ऊपर क्या हुकूमत करे। इस वजह से अरबस्तान के ऊपर किसी की हुकूमत नहीं थी, वहां सिर्फ मशाइख और शुयूख का सिलसिला चलता था। बहरहाल हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोमन एम्पायर के हिरकल के ऊपर खत लिखा, उसकी तफसीला तुम्हारे सामने आ गई। इसी तरीके से ये खत हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईरान का जो बादशाह था, उस बादशाह को भी लिखा। लेकिन जैसे मैंने अभी बताया कि बादशाह के ऊपर बराए रास्त खत लिखने का दस्तूर नहीं था, बादशाह का जो नुमाइंदा होता था उस नुमाइंदे को लिखा तो जाता था खत बादशाह को, लेकिन वो पहले भेज जाता था नुमाइंदे के पास, फिर वो नुमाइंदा उसको भेजता था। तो ईरानी हुकूमत जो थी वो यमन तक थी, यमन में उनकी हुकूमत थी। इस वजह से ईरानी एम्पायर का जो हाकिम था और उसका जो नुमाइंदा था वो यमन में रहता था। तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन वाले के पास वो खत भेजा, यमन वाले के पास खत वो भेजा, तो उस वक्त यमन वाले ने इस खत को ईरानी बादशाह के पास उसको भेज दिया उन्होंने, और फिर उस वक्त ने उसकी तफसीलात बताई थी मैंने तुमको कि क्या है। जब वो खत उसके पास पहुंचा तो वो बड़ा मुतकब्बिर बादशाह था, इस वजह से उसने खत को देखते ही उसको गुस्सा आ गया और कहा कि अरब का आदमी जिसकी दुनिया में कोई हैसियत नहीं है वो मुझे खत लिखे और मुझ पर खत लिखने, वो आज इतना बड़ा हो गया कि मुझसे खत के लिखने के लिए, मुझसे बात करने के लिए हमारे बराबर आ गया। उसको गुस्सा आ गया और गुस्से में आकर उसने उस खत को फाड़ दिया। तफसील मैंने तुम्हारे सामने जिक्र की थी कि जब उसके पास ये खत पहुंचा तो उसको इतना गुस्सा आया और गुस्सा आने की वजह से उसने फौरन हुक्म दिया अपने वजीर को कि दो आदमी को मक्का भेजा जाए और वहां से इस रसूल को, उसके अल्फाज में, इस आदमी को जिसने मेरे सामने गुस्ताखी की है, मुझसे खत लिखने की हिम्मत की है, उसको पकड़ कर लाया जाए। चुनांचे ये मुल्क यमन से, और यमन से वो क्या है हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना मुनव्वरा पर वो दोनों आदमी आए, और उसकी तफसीलात वगैरह जिक्र की जा रही थी। मूछें बड़ी बड़ी थी, दाढ़ी मुंडे हुए थे। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी इस हालत को देखकर, दाढ़ी मुंडी हालत को देखकर हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हुए, और नाराज होने के बाद फरमाया कि ये क्या शक्ल बना रखी है तुमने। तो कहा कि हमारे बॉस ने, हमारे मालिक ने हमको ऐसा ही करने का हुक्म फरमाया, तो अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे मालिक ने तो ऐसा करने का हुक्म नहीं फरमाया, बल्कि क्या दाढ़ी रखने का हुक्म फरमाया। खैर बहरहाल हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो आए, इतने में ही वहां पर क्या होता है कि उसके बेटा जो था वो उस बादशाह का बेटा, वो उसका दुश्मन हो गया, उसका मुखालिफ हो गया, और मुखालिफ होने के बाद उस बादशाह की बहुत सारी बीवियां थी, इनमें से एक जो थी उस लड़के को पसंद आ गई और उस औरत को हासिल करने के लिए कोशिश करने लगा। दोनों में जंग हुई और जंग में बाप हार गया जिसने ये खत फाड़ दिया था। बहरहाल हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने इतला फरमाई, हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रंज हुआ और हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ फरमाई कि अल्लाह जिस तरीके से उसने मेरे खत को फाड़ा है उसकी हुकूमत को वो भी चूरा फरमा दे। चुनांचे हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ की वजह से उस वक्त से लेकर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला तक तो वो हुकूमत रही, और फिर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के जमाने में हजरत अबू उबैदा इब्ने जर्रार रजी अल्लाह तआला, हजरत खालिद इब्ने वलीद रजी अल्लाह तआला वगैरह ने हमला करके ईरानी हुकूमत का
ऐसा तहस नहस कर दिया कि आज दुनिया में किसी मुल्क में किसी जगह पर भी किसी ईरानियन की कोई हुकूमत नहीं है, उसकी तरफ ये इशारा किया। बहरहाल इसमें बताया गया कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत लिखा था। अखबरों अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खत को एक आदमी के साथ और हुक्म दिया कि दे उसको अजीमुल बहरेन के पास। इस वजह से कि उस वक्त ईरान का जो नुमाइंदा था या ईरान का जो क्या है गवर्नर था वो बहरेन में रहता था, इस वजह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खत को लिखकर बहरेन के गवर्नर के पास भेजा। फदफाहु अजीमुल बहरेन इला किसरा, बहरेन के गवर्नर ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस खत को ईरान का जो बादशाह था जिसको किसरा कहा जाता था उस किसरा के पास भेजा। फलम्मा करा मज़्ज़क़हु, जब उसने वो खत को पढ़ा तो उसने गुस्सा आ गया कि आज क्या है अरब के जिसके दुनिया में कोई वक़्त नहीं, दुनिया में कोई हैसियत नहीं, ऐसे आदमी मुझको खत लिखता है, वो अपने आप को समझता क्या है। इस वजह से उसने गुस्से में आकर खत को फाड़ दिया। फहसब तो अन्न इब्न अल मुसय्यब काला फलम फदा अलैहिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ फरमाई उसको पूरी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला नेस्ट और नाबूद कर दे, चुनांचे पूरी तरीके से वो नेस्ट नाबूद हो गए। जी حدثنا محمد بن مقاتل أبو الحسن قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كتب النبي صلى الله عليه وسلم كتابا أو أراد أن يكتب فقيل له إنهم لا يقرؤون كتابا إلا مختوما فاتخذ خاتما من فضة نقشه محمد نقشه نقشه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كأني أنظر إلى بياضه في يده فقلت لقطادة من قال نقشه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنس. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خط لکھنے کا ارادہ کیا تو صحابہ مشورہ کیا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے مشورہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بادشاہ حضرات جو ہیں، یہ بڑے حضرات جو ہیں، وہ جب تک خط کیا ہے ختم والا نہ ہو، مہر والا نہ ہو، سکے والا نہ ہو، وہاں تک اس لوگوں کو اس خطوں کو وہ اہمیت نہیں دیتے اور اس خط کو وہ کیا ہے پڑھنے تک کے بھی گوارا نہیں کرتے، اس کو آرڈینری اور ادنا سمجھ کر اس کو پھینک دیتے ہیں، لیکن جس خط کے اوپر کیا ہے مہر لگائی گئی ہو تو اس صورت میں پھر وہ دستاویز ہو جاتا ہے، وہ بہت ہی زیادہ معتبر ہو جاتا ہے، بہت ہی زیادہ قیمتی ہو جاتا ہے، پھر اس کو یہ بڑے حضرات پڑھتے ہیں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ضرورت کے لیے ایک نقش اور ایک مہر اور ایک سٹامپ بنوائی، اور وہ سٹامپ جو تھا وہ بیضوی سائز کی تھی، اور اس کے اوپر سب سے پہلے اوپر تو لکھا اللہ، درمیان میں لکھا رسول، اور نیچے لکھا محمد، یعنی محمد رسول اللہ یہ تھا، اور خط لکھنے کے بعد اس کو کیا ہے اس کے ذریعے سے مہر لگا دی جاتی تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پہلے سونے کی بنائی تھی، لیکن پھر سونا حرام ہو گیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نکالا، اور نکال کر پھر کیا ہے وہ چاندی کا بنایا گیا، اور یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی تھی، وہ انگوٹھی بھی تھی اور ساتھ میں مہر بھی تھی، سٹامپ بھی تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہ حضرت ابوبکر کے صدیق میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبضے میں آئی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جب کوئی خط وغیرہ لکھتے تھے تو اسی کو ذریعے سے سٹامپ کر دیتے تھے، مہر کر دیتے تھے۔ پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب دور آیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس مہر کو استعمال کر کے سٹامپ کر دیا کرتے تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس انگوٹھی کو اس مہر کو اپنے پاس رکھتے تھے اور ضرورت کے وقت اسی انگوٹھی کو اسٹامپ لگا کر بھیج دیا کرتے تھے. لیکن چند سالوں کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنویں بیر انیس کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور وہاں پر اپنی انگلیوں کو یہ کیا ہے جو نقش تھا انگوٹھی تھا اس کے ساتھ کیا ہے کھیل رہے تھے کہ ایک دم وہ نکل گئی اور نکل کر کنویں میں گر گئی. اور پھر اس کو بہت تلاش کیا گیا, کنگالا گیا پورے کنویں کو, لیکن پھر اس صورت میں وہ انگوٹھی نہیں ملی. اور پھر اس انگوٹھی کے ختم ہونے کے بعد جو فتنے ہوئے وہ اب تک چلتے رہتے ہیں. بہرحال یہ انگوٹھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی, اس کے متعلق بتایا گیا. حضرت انس فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھا اور لکھا ہے کہ آواز نہیں آ رہی ہے, آواز بند ہو گئی ہے. چالو, آواز بند ہو گئی, آواز بند ہو گئی. آواز بند کر کیا بنایا جائے تو پھر سونے کی چمک اور چاندی کی چمک دور تک اس کے اوپر کیا ہے روشنی پڑنے کی وجہ سے نظر آتی ہے. تو صحابی کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ چاندی کی انگوٹھی تھی, اس چاندی کی انگوٹھی کی جو سفیدی کی جو چمک ہے وہ ابھی تصور میں میرے سامنے ہے اور مجھے ابھی تک وہ محسوس ہو رہی ہے. اس کو وہ کہہ رہا ہے کہ گویا کہ میں اس کو دیکھ رہا ہوں. پکانا کرو نفا اخبروں بابا کہا گیا فتخذ خاتما من فضة نقصه محمد رسول اللہ کانی انظر الى بیاضه, میرے تصور میں ہے وہ, تصور میں گویا کہ میں دیکھ رہا ہوں. ایک تو دیکھنا حقیقی ہوتا ہے, ایک تو دیکھنا تصور ہی ہوتا ہے. تو میں اپنے تصور میں اپنے خیالات میں وہ انگوٹھی گویا کہ میرے سامنے ہے, وہ سفید قسم کی تھی اور وہ چمک رہی تھی. وہ سفیدی اور چمک بھی ابھی تک میرے دماغ میں میرے خیال میں پائی. من قال نقشه محمد رسول قال انس. جی باب من قعد حيث ينتحي به المجلس ومن رعا فرجة في حلقتي فجلس فيها. حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه ان ابا مرته مولى عقيل ابن ابي طالب اخبره عن ابي واقد الليثي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه اذا اقبل ثلاثه نفر فاقبل اثنان الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد فقال فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم فاما احدهما فراى فرجة في حلقتي فجلس فيها واما الاخر فجلس خلفهم واما الثالث فادبر ذاهبا فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الا اخبركم عن النفر نفر الثلاثه اما احدكم فآوى الى الله فآه الله واما الاخر فاستحيا الله منه واما الاخر فاعرض الله عنه. مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اب یہاں سے ایک دوسری بات بتا رہے ہیں اور وہ یہ ہے کہ شاگرد جب کیا ہے استاد کے سامنے بیٹھنا چاہے تو اس صورت میں کیسی کس طریقے سے اور کہاں اور کیسے بیٹھنا چاہیے. تم لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ بعض مرتبہ مسجد میں ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو بعض آدمی آتے ہیں کہ وہ صفوں کو چیرتے ہوئے لوگوں کے کندھوں پر کے فرانتے ہوئے پہلی صف میں پہنچ جاتے ہیں, جگہ ہو یا نہ ہو پھر درمیان میں آ کر بیٹھ جاتے ہیں. سمجھ میں آ گیا نہیں یا تو بہرحال اسی طریقے سے پڑھنے کے سلسلے میں بھی شاگرد بیٹھے ہوئے ہو اگر کوئی بعد میں دوسرا آدمی آ جائے تو اس کو کس طریقے سے بیٹھنا چاہیے, آگے بیٹھنا چاہیے,
درمیان میں بیٹھنا چاہیے یا کیا ہے گردن پھلان کر جا کر بیٹھیں یا اس کا کیا حکم ہے؟ یہ سارے آداب کو مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس باب میں تمہارے سامنے ذکر کیا ہے، لیکن وہ ختم ہو گیا، اس وجہ سے انشاءاللہ آئندہ کل پڑھا جائے گا۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ جاؤ مزے کرو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ذرا عبارت پڑھتے ہوئے اچھی طریقے سے دیکھ کر آیا کرو۔ جی انشاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔